आप देख रहे हैं प्रोग्राम खरी बात लुकमान के साथ। मेरा नाम मुबशर लुकमान है। पीर से जुमेरात तक आपके लिए लेके आते हैं एक नया शो, नया प्रोग्राम, नया मौजू के साथ। कुछ अरसा पहले पंजाब असेंबली के अंदर एक बड़ा हंगामा हो गया और वहाँ पे लड़ाई की सूरत निकल आई, बल्कि एक ही जमात की दो खवातीन जो थी पार्लियामेंटेरियंस, वो आपस में गुत्थम गुत्था होने से लोगों ने उनको बचा लिया, लेकिन उन्होंने इल्ज़ामात की एक दूसरे पे बौछार कर दी। बात हो रही थी 4 शादियों की कि इस्लाम एक मर्द को, मुसलमान मर्द को 4 शादियों की इजाज़त देता है या नहीं देता। इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि 4 शादियों की इजाज़त है इस्लाम के अंदर, बल्कि अगर आप इसको ज़रा तफसील से ले जाते हैं तो अहले तशी तो उनमें एक बहुत बड़ी अक्सरियत है या काफ़ी ज़्यादा लोग हैं जो मुता की भी इजाज़त देते हैं, और जो सुन्नी हजरात हैं वो मिस्यार की भी इजाज़त देते हैं। और मिस्यार क्या है, मुता क्या है, ये तो सारा हम पहले के प्रोग्राम्स में डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन 4 शादियाँ करने की इजाज़त तो ज़रूर है, लेकिन उसके ऊपर क्या कोई कैद है, क्या उसके ऊपर कोई पाबंदी है, या औरतें बिलखसूस जो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट्स हैं वो इसको समाजी प्रॉब्लम क्यों कहते हैं, वो इसको ये क्यों कहते हैं कि हमारे मुआशरे का निज़ाम जो है वो इससे अपसेट हो सकता है। क्या ये फैक्ट नहीं है कि ये क्योंकि सब कॉन्टिनेंट है और एक हिंदू अक्सरियत यहाँ पे रही है हमारे दरमियान, तो शायद हिंदू मज़हब में जिस तरह से औरतें हमारे ऊपर हावी हुई, हमने उनको हावी होने दिया। हो सकता है कि मैं घर जाऊं तो मुझे माफ़ी मांगनी पड़े इन बातों की, इन जुमलों की, लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज़ कि उसका असर और जहाँ पे एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है उसके अंदर इस चीज़ की एक्सेप्टेंस जो है टोटली डिफरेंट है। लेकिन पाकिस्तान में ख़वातीन इसको कैसे देखती हैं और मज़हब इसके मतलब क्या कहता है, आज इसके ऊपर बात करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं यहाँ पे अल्लामा इब्तिसाम अलई ज़हीर साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, बहुत सीनियर अहले हदीस रहनुमा हैं, हमारे दरमियान हैं। हमारे साथ तशरीफ़ रखती हैं, पार्लियामेंटेरियन हैं, पंजाब असम्बली से इनका ताल्लुक़ है। समीना खबर हयात साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ से इनका ताल्लुक़ है। मुल्तान से हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुफ्ती अब्दुल कवी, अहले सुन्नत वल जमात के यहाँ पे ये रुकन की हैसियत से आप कह लें या आलिम की हैसियत से। हमारे साथ ज्वाइन कर रही हैं फरजाना बारी साहिबा, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, बड़ी खदमात हैं इनकी पाकिस्तानी सोसाइटी के लिए, पाकिस्तानी अवाम के लिए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आपकी लड़ाई क्यों हुई थी और आपकी जो फेलो पार्लियामेंटेरियंस थी वो क्यों, किस बात पे ये कहती हैं कि 4 शादियों की इजाज़त नहीं है? बहुत शुक्रिया मुबशर साहब, आपने आज अपने प्रोग्राम में बुलाया। बात चूँकि पुरानी हो चुकी है लेकिन बहुत अच्छा किया। नहीं, शादी तो अभी भी हो सकती है, आप फिक्र ना करें, कोई बात पुरानी नहीं। को वो बात पता चले कि असेंबली में बात क्या हुई थी। एक्चुअली एक जेन्युइन मोशन मूव हुई थी और वो उसका टॉपिक ये था कि 17% जो हमारी खवातीन है पंजाब की, वो बेरा रवि का शिकार क्यों हुई हैं, वो ओवर एज हो चुकी ये है। 17% किसने कह दिया? ये जी रेशो निकाली गई थी पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से कि ऐसी पंजाब गवर्नमेंट को और कोई अच्छे काम नहीं है, सिर्फ औरतों की बेरा रवि के ऊपर लगे हुए हैं। नहीं जी, वो सिर्फ बेरा रवि नहीं थी। देखिए वो ओवर एज हो चुकी हैं, जहेज नहीं दे सकती, जिनकी शादियां नहीं हो रही हैं, वो बेरा रवि का शिकार क्यों हो रही हैं। उनके लिए कोटे निकालने चाहिए नौकरियों के, उनके साथ अच्छा सलूक करना चाहिए। वो जिस तरीके से साइकिक हो उनके साथ अच्छा सलूक करो तो वो शिकायतें लगा देती कि हमें पर्ची दे रहा है, अपना नंबर दे रहा है, इसके ऊपर अपना फिर लड़ाई भी। वो सिंध असेंबली में मार भी पड़ चुकी है। ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन मैं आपको एक्चुअल बात बता दूं ताकि ये बात आवाम तक पहुंचे। मैं शुक्रगुजार हूँ आपके प्रोग्राम को, लोग बहुत देखते हैं कि वो 17% औरतों की ही बात थी कि उनके साथ जो बेरा रवि का सलूक किया जाता है वो नहीं होना चाहिए। उनको सरकारी नौकरियां देनी चाहिए बजाय मिस्ट्रेस रखने के। उनके साथ मर्दों को शादी किसने रखा हुआ है? पाकिस्तान में कौन मिस्ट्रेस रखता है? देखिए ना जी, आप ये बताइए मिस्ट्रेस है क्या? आप कहते हैं मर्द इजाजत ले और शादी करे, आपको क्या पता मर्द ने बाहर दूसरी शादी की हुई है या वैसे औरत रखी हुई है? ये तो फैशन बनाया हुआ है। नहीं, शादी करने का तो एक प्रोटोकॉल है ना, आप अगर करते हैं तो उसका एक निकाह होता है, उसके गवाहान होते हैं, फिर आप वलीमा करते हैं, उसमें कम से कम 10 अफराद की एक यानी उसमें शर्त है, क्योंकि वो एक ऐलान आम होता है उस निकाह का और उस यानी निकाह की कंसुमेशन का। तो इतना आसान नहीं है ये कह देना कि जी मैं मिस्ट्रेस रख लूँ, नाउजुबिल्लाह। नहीं, यही बात है ना, बड़ी अच्छी बात की कि आपने नाउजुबिल्लाह कहा। बजाय मिस्ट्रेस रखने के या उसको दोस्त बनाकर रखने के निकाह क्यों नहीं कर लेता? वो क्यों नहीं अल्लाह ताला और उसके रसूल तो को आपकी बाकी जो कुछ एक तो यानी मेंबरान थी, उन्होंने बड़ा सख्त एहतजाज किया, उन्होंने कहा ऐसी कोई इजाजत नहीं है जी। उन्होंने जब ये असेंबली के अंदर ही, हालांकि इशू ये नहीं था, इशू उन खवातीन की बातों का था, लेकिन जब मैं स्पीच कर रही हूँ तो दौरान स्पीच कुछ खवातीन और कुछ
لوگوں نے ٹریجری کی طرف سے کھڑے ہو کر کہا کہ آپ تو پھر اپنے میاں کو بھی اجازت دیں گی. میں نے کہا بھی اجازت دینے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ جو قرآن مجید میں سورہ نساء ہے کہ مرد 2 2 3 3 4 4 شادیاں کر سکتے، یہ ڈیورنگ اپنے میاں کو تو ہم ویسے اب ایک سوشل بات کر لیتے ہیں. میں ذرا مذہب سے ہٹ ایک منٹ اسلام میں لینا سمینا جی، میں مرد شادی کر سکتا ہے قرآن مجید میں یہ واضح طور اجازت کے بغیر. جی عورت کی اجازت. چلیں دوسری بات، میں نے صرف ایک آپ سے پرسنل سوال پوچھ لوں اگر آپ اجازت دیں. آپ نے تو اپنے میاں کو اجازت دے دی، کیا آپ کیونکہ آپ بچوں والی ہیں اپنے داماد کو بھی اجازت دیں گی کہ وہ 2 2 3 3 کر لے شادیاں؟ اگر وہ انصاف کرے گا، یہی سوال تو اس خاتون نے کیا تھا کہ بھئی یہ اپنی بیٹی کے خاوند کو اجازت دے گی. اگر میرے میاں ابھی تک کیوں نہیں کر رہا شادی، وہ اس کی ہمت ہی نہیں ہے. ایک کر کے اس نے دیکھ لی، اگر انہوں نے کہا دوسری بھی شادی ہی ہونی ہے تو پھر فائدہ کیا کرنے کا. میری آپ کے میاں سے بات ہوئی تھی، انہوں نے کہا کہ اگر دوسری بھی شادی ہونی ہے تو پھر فائدہ کیا. بٹ علامہ ابتسام علیہ ظہیر صاحب، میری آپ نے جو بیٹی کی بات کی تو کیا وہ میری بیٹی مسلمان نہیں ہوگی؟ کیا جس سے میں شادی کروں گی وہ بندہ مسلمان نہیں ہوگا؟ تو جو ایک مسلمان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے چھوٹ دی ہوئی ہے، یہ کوئی شرط نہیں ہے، یہ کوئی فرض نہیں ہے، یہ چھوٹ ہے. اگر میری وہ انصاف کر سکے گا تو وہ کر لے. بسم اللہ. انصاف کیا اسلام ڈیمانڈ کرتا ہے یا قرآن ڈیمانڈ کرتا ہے؟ دیکھیں جی، بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ جو قرآن مجید کا ایک پہلے کنٹیکس میں یہ بات آئی ہے وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ، کہ بنیادی طور پہ انصاف کرنا. میں نے آپ کو ہمیشہ ریکویسٹ کی، آپ اتنی سپیڈ میں پڑھ جاتے، آپ کی تو اردو نہیں سمجھ آتی تو عربی میں کیسے سمجھ لوں گا؟ وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ، کہ بنیادی طور کے اوپر جو اگر مرد جو ہے جتنی مرضی ایفرٹ کر لے، انصاف کا جو ایک کوانٹیٹیو جو ہے نا ایک مقدار، اس کو وہ پورا نہیں کر سکتا. یہ کوالٹیٹیو ایک انصاف ہے جس اس نے نبھانا ہے. اور وہ کوالٹیٹیو انصاف بنیادی طور پہ کیا ہے کہ اپنی مقدور بھر، اپنی استطاعت بھر ان کو ٹائم بھی برابر ڈسٹریبیوٹ کرے اور ریسورس بھی برابر ڈسٹریبیوٹ کرے. اگر وہ یہ اپنی پوری کی پوری ول کے ساتھ یہ کام کرتا ہے تو اسے 2 شادیاں کرنے کی اجازت ہے. ہاں اگر کہیں کوانٹیٹیو لیول کے اوپر 19 20 ہو جاتی ہے لیکن اس کی ول یہ نہیں ہے کام کرنے کی، تو اسلام اس کو انصاف کے اعتبار سے جو نا یہ نہیں کہتا اسے انصاف نہیں. آتا ہوں میں اس پہ. مفتی عبدالقوی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. مفتی عبدالقوی صاحب، ہم تو امت محمدی ہیں اور ہمیں تو اس بات میں فخر ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں، اور ہم میں سے اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری شاید بخشش کا ذریعہ ہی یہ بنے، اور تو ہمیں پتہ نہیں کتنی کوتاہیاں ہم کرتے ہیں دن بھر. مجھے یہ بتائیں کہ عام آدمی کو، ایک کمزور ضعیف الاعتقاد شخص کو یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ اگر ہر بات میں ہم نے سنت کی پیروی کرنی ہے تو شادیوں پہ آ کے کیوں ریسٹرکشن ہو جاتی ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 سے زیادہ شادیاں کی ہیں، تو امت پہ ان کی کیوں ریسٹرکشن ہے 4 شادیوں کی؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بہت ساری خصوصیات سے نوازا ہے، اور وہ خصائص ایسی ہیں جو ہمیں باقی انسانیت کے جو مقتدر شخصیات ہیں ان میں نظر نہیں آتی. جس طرح نبوت کاملہ اللہ نے صرف حضرت محمد الرسول اللہ کو عطا فرمائی ہے، جس طرح اللہ رب العالمین نے کتاب قرآن مجید ایک زندہ و تابندہ کتاب جو ہے وہ اپنے نبی رحمت کو عطا فرمائی ہے، اسی طرح سے نکاح کے معاملے میں 4 کی پابندی سے بالاتر ہو کر ہم سب کے نبی رحمت نے جو شادیاں فرمائیں یہ حضور کے خصائص میں سے ہے. اور اس میں کیا حکمت تھی، اس کو حضرات مفسرین نے اور محدثین نے بڑی تفصیل سے اپنی کتابوں میں لکھا ہے. میں آتا ہوں مفتی صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. میں ایک قطع کلامی نہیں کرنا چاہتا لیکن آپ کی آواز سے مجھے پرابلم ہو رہی ہے، ذرا میں تھوڑی دیر میں آپ کے پاس آتا ہوں. فرزانہ باری صاحبہ، آپ نے تینوں حضرات کی گفتگو سنی، آپ کیا کہیں گی؟ دیکھیں آخری ساتھ کی تو زیادہ بات سمجھ نہیں آئی، لیکن مبشر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں ایک تو میں اپنی بات کرنے سے پہلے میری کوئی اسلام کے اوپر کوئی میری اتھارٹی نہیں ہے، میں کوئی اسکالر نہیں ہوں، لیکن ہم سارے طالب علم ہیں اور ایک ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہونے کی حیثیت سے میں سمجھتی ہوں کہ جس طرح سے یہ جو قرآن میں ہے میں نہیں سمجھتی کہ اس کی اجازت ہے. اگر آپ سورۃ نساء میں دیکھیں، ایک تو سب سے بڑی بات ہے کہ یہ ایک خاص کانٹیکس کے اندر جنگ احد کے بعد یہ مطلب جو ہے آیت نازل ہوئی ہے، جس میں بہت زیادہ، کیونکہ قرآن کا آپ دیکھیں کہ مختلف کانٹیکس میں کچھ آیات ہیں جو اس دور میں ایک ہسٹوریکل اس کا ایک کانٹیکس تھا، اس حوالے سے اتری تھیں. فرزانہ باری صاحبہ، ایک آپ کو عرض کر دوں کہ قرآن مجید تو قیامت تک کے لیے بنا ہے، یہ خاص ٹائم کے لیے نہیں ہے، صرف یہ قیامت تک کے لیے، اور بلکہ قیامت کے بعد بھی یہ لاگو رہے گا. جی
میری آپ ایک بات سنیں، قرآن مجید میں دو طرح کی چیزیں ہیں. ایک کچھ ایسے حالات ہیں جو خاص حالات کے اندر، مثال کے طور پہ اگر آپ روزے کے حوالے سے قرآن کے اندر ہی سورۃ البقر میں دیکھیں تو واضح طور پہ کہا گیا ہے کہ اگر آسمان پہ جب آپ کو سفید دھاری نظر آئے تو آپ کھانا پینا بند کریں، اور جب آپ کو سورج غروب ہو تو آپ روزہ کھولیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ میاں کو اس وقت نہیں پتا تھا کہ نارتھ پول کے اندر جو ہے وہ 6 مہینے سورج ہی نہیں نکلتا ہے. تو ایسی بات نہیں ہے، وہ ایک خاص کانٹیکس میں وہ آیت نازل ہوئی تھی، اور کیونکہ سعودی عرب میں وہ اس کی ٹائمنگز وہ تھیں، اور اسی حوالے سے اگر آپ دیکھیں میں آتا ہوں اس پہ، اور اس کی بھی آپ کو کلیریفیکیشن دلوا دیتے ہیں. فرزانہ باری ہمارے ساتھ ہیں، دیگر لوگ بھی ہمارے ساتھ ہیں. چھوٹی سی بریک کے بعد ویل کم بیک. ٹیک اے بریک.